السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جی لاو ایچ ڈی ٹی وی اور میں ہوں سلیم طاہر۔ ایک نظر ڈالتے ہیں آج کی نیوز پر۔ لاہور موٹر وے زیادتی کیس کے بعد گوجرہ میں بھی دل دہلا دینے والا اجتماعی زیادتی کا واقعہ پیش آ گیا۔ خاوند کے سامنے ہی درندوں نے بیوی سے اجتماعی زیادتی کر کے فرار ہو گئے۔ مزید تفصیلات میاں زین العابدین کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، لاہور موٹر وے کے بعد گوجرہ میں بھی دل دہلا دینے والے اجتماعی زیادتی کے پیش آنے والے واقعہ کے ملزمان کا ابھی تک کچھ پتہ نہ چل سکا۔ مصطفی ٹاؤن وریام والا ٹوبہ ٹیکسنگ کا محنت کا شہزاد مسیح اپنے 30 سالہ اہلیہ شازیہ بی بی کے ہمراہ رات کو سرہار فیصل آباد سے براستہ گوجرہ ٹوبہ روڈ سے موٹر سائیکل پر اپنے گھر کے لیے جا رہا تھا کہ جب چکنمبر 299 جیم بے گوجرہ ٹوبہ روڈ کے پاس پہنچا تو پیچھے سے دو موٹر سائیکل سواروں نے آ کے گن پوائنٹ پر ان کو روکا اور شازیہ بی بی کو حوصلے کے زور پر اغوا کر کے قریبی مکئی کے کھیت میں لے جا کر اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا اور چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ پولیس نے سانحہ موٹر وے کے طرز پر اس واقعہ کی اطلاع ملنے کے بعد متاثرہ خاتون کی میڈیکل رپورٹ کے بعد نامعلوم مسلح افراد کے خلاف ایف آئی اے درج کر لی۔ جی، یہ 11 تاریخ کو شہزاد والشوکت نے ہمیں یہ واقعہ رپورٹ کیا، جس کے اوپر فوری طور پر بغیر کسی اس کے اندر ڈیلے کے پولیس نے رسپونڈ کیا۔ ایس ایچ او سٹی گوجرہ اور ڈی ایس پی آرگنائز کرائم جو ہے وہ موقع پر از خود گئے، ساتھ ساتھ ہماری جو فورینسک سائنس لیب ہے پی ایف ایس سے وہ بھی گئی، کرائم سین لیبارٹری بھی گئی، انہوں نے وقوع کا وزٹ کیا، وہاں سے تمام تر شواہد جو ہیں اس پر ایس او پی کلیکٹ کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کو پتہ ہے کہ تفتیش کا ایک بہت اہم جز اس طرح کے دیہاتی علاقوں میں کھوجی کے ذریعے بھی جو ہے تفتیش عمل میں لائی جاتی ہے، اس کو بھی جو ہمارا کھوجی ہے اس کو استعمال کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جیو فینسنگ بھی وقوع کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بہت ہی ہم نے اس کے اندر جو بھی ہماری ایس او پی ہے اس طرح کے مقدمے کی، جو کہ آئی جی آفس سے گائے بگائے ریمائنڈر کے طور پر ایشو ہوتی ہے، اس کو بھرپور طریقے سے اس کے اوپر عمل درآمد کیا جا رہا ہے، جس میں فوری طور پر ایف آئی آر کا اندراج جو ہے اس کو یقینی بنایا گیا۔ نمبر دو، تفتیشی کے ساتھ ایک لیڈی سب انسپکٹر کو تفتیش میں جو ہے منسلک کیا گیا، جو گواہان ہیں اس کے علاوہ جو مدعی مقدمہ ہیں وکٹم ہیں ہم نے ان کے بیانات بھی لیے، میڈیکل جو ہے وہ بھی فوری طور پر کروایا گیا، اور 24 گھنٹے کے اندر اندر جو تمام تر شواہد تھے ہم نے وہ فورینسک لیب میں جمع کروایا۔ اس حوالے سے جیو فینسنگ بھی کی گئی ہے، اس کا ڈیٹا جو ہے وہ آہستہ آہستہ چونکہ وہ ٹائم ٹریکنگ پروسیس، اس کا ڈیٹا آہستہ آہستہ آ رہا ہے تاکہ اس کے اندر مزید جو بھی لنکس آئیں گے ہم اس کی طرف جو ہے وہ بڑھیں گے۔ سی آر او جو ہماری کرمنل ریکارڈ آفس برانچ ہے اس سے بھی مدد لی جا رہی ہے، انشاءاللہ اس کے اندر پوری ایک متحرک ٹیم ہے جو اس کی تفتیش میں رات دن ایک کر کے اس کے اندر بہت اچھے طریقے سے تفتیش کو عمل میں لا رہی ہے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ اس کو بھی کیس کو ہم جلد ٹریس کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ سر، یہ وقوع پیش کیسے آیا؟ یہ شہزاد جو ہے یہ فیصل آباد سے واپس آ رہا تھا اپنے کچھ رشتہ داروں سے مل کر، جب یہ واپس آ رہا تھا تو 299 چک کے قریب اس کو یہ دو موٹر سائیکل والوں نے روکا اور اس کی بیوی کو وہ وہاں پر کڈنیپ کر کے کچھ دور ہی جہاں پر کماد کے کھیت ہیں وہاں پہ لے گئے، اور وہاں پر انہوں نے یہ وقوع کیا جس میں اس نے رپورٹ کیا کہ انہوں نے اس کا گینگ ریپ کیا۔ تو اس حوالے سے جیسا میں نے پہلے بھی بتلایا کہ تفتیش کے تمام تر جو لوازمات ہیں ان کو پورا کیا گیا اور تفتیش کے دائرہ کار کو بھی وسیع کیا گیا تاکہ ملزمان کو جلد از جلد پکڑا جا سکے۔ تفتیشی افسر نے مدعی کی بجائے ایف آئی آر پر اپنا موبائل نمبر درج کروا دیا تاکہ حقائق کو مسخ کیا جا سکے۔ ملزمان تاحال فرار ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ میاں زین العابدین، جیو لاوا نیوز، گوجرہ۔